بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ سب کو عید مبارک. عید کا فرسٹ ڈے ہے آج. ہم سب سے پہلے اٹھے, فجر کی نماز پڑھی, پھر نہا دھو کے تیار ہوئے اور پھر عیدگاہ کی طرح نماز کے لیے روانہ ہو گئے. ہمارے ادھر نماز کی جو ٹائم تھا 6:15 6:15 ٹائم تھا. ہم نے نماز ادا کی. نماز ادا کرنے کی نماز کے بعد سب سے گلے ملے, پھر گھر آئے. گھر آنے کے بعد سنت ابراہیمی قربانی ادا کرنے کے لیے تیار ہوئے. اور یہ ہمارے جو ہیں ٹیٹو اور جینی ہیں, گراؤنڈ پیرٹس ہیں. اب یہ بکرے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں. بکرے کی رسی وغیرہ کھول دی, اب اس کو ذبح کرنے کے لیے تیار. اس کو قربانی کے لیے ذبح کرنے کے لیے اس کو قبلہ رخ منہ کر کے اس کو بکرے کو لٹایا. قربانی کی دعا پڑھ لی تھی اور اس کو اللہ کی راہ میں قربان کیا جا رہا ہے. بکرا ذبح کر کے قربان کر دیا. اب اس کو تیار کر رہے, اس کی کھال وغیرہ اتار رہے ہیں. اس کی کھال یہ فریضہ ایسا ہے کہ سنت ابراہیمی ہے یہ. اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یاد کو تازہ کرتے ہیں. بکرا ذبح کر دیا تھا, اب اس کی باری ہے دمبا. اس کو بھی اللہ کی راہ میں قربان کیا جائے گا اور سنت ابراہیم کو ادا کیا جائے. یہ گوشت بنا دیے, بن رہا ہے. اس کے پیسز بڑے پیسز کر کے رکھ دیے گئے ہیں, اب اس کے چھوٹی چھوٹی بوٹیاں بنائی جائیں گی. یہ بانٹنے کے حصے تیار کیے گئے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد, اللہ اکبر کبیرا, والحمد للہ کثیرا, وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, الله أكبر, ولله الحمد. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, ولله الحمد. الله أكبر كبيرا, والحمد لله كثيرا, وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, الله
أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.